بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ سب دوست خیر خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ جیسے کہ آپ سب دوستوں کو معلوم ہے کہ کرونا وائرس کی روک تھام کی خاطر سعودی عرب میں کرفیو لگا دی گئی ہے، جس کا وقت پہلے شام 7 بجے سے لے کر صبح 6 بجے تک کا تھا، لیکن ابھی اس کو تبدیل کر کے دوپہر 3 بجے سے لے کر صبح 6 بجے تک کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب کے 3 بڑے شہر ریاض، مکہ اور مدینہ سے باہر نکلنے یا ان شہروں میں داخلے پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے 13 منطقوں کو بند کر دیا گیا ہے اور ہر منطقے سے باہر نکلنا یا منطقے میں داخل ہونے پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے، جس پر تفصیلی ویڈیوز میں نے بنائی ہے جو آپ میرے چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہو۔ آج کی اس ویڈیو کی خاص بات یہ ہے کہ جو کرفیو لگا دی گئی ہے تو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹک ٹاک، فیس بک یا انسٹاگرام پہ ہر بندہ ویڈیو شیئر کرتا ہے۔ اسی دوران کچھ ویڈیوز آپ لوگوں نے ملاحظہ کیا ہوں گے کہ لوگ خلاف ورزیاں کرتے ہوئے بھی ویڈیوز شیئر کرتے ہیں۔ ابھی سعودی حکومت نے اس پر سختی سے پابندی لگا دی گئی ہے، اگر کسی بھی بندے کو کرفیو کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس کی تصویر یا ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی تو اس کو بہت سخت جرمانہ ادا کرنا پڑے گا۔ اس جرمانے کی میں 3 ملین ریال یعنی 30 لاکھ ریال جرمانہ اور 5 سال تک جیل جانا پڑ سکتا ہے۔ لہٰذا آپ سب دوستوں کو پہلے سے مطلع کرتے ہیں کہ بہت احتیاط کیجئے اور ایسی کسی بھی خلاف ورزی کی تصویر یا ویڈیو سوشل میڈیا پر بالکل شیئر نہ کرے۔ سب سے پہلے تو آپ کو اس قانون کی خلاف ورزی کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اور قانون پر عمل درآمد کرنا ہم سب لوگوں پر فرض ہے، اور اگر آپ نے کوئی بھی ایسی ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی تو اس کو شیئر بالکل بھی نہ کریں اور ایسے پوسٹوں سے جتنا دور رہ سکتے ہیں اتنا آپ کا فائدہ، ورنہ آپ کو یہ نقصان بھرنا پڑے گا۔ امید کرتا ہوں آپ سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔